سلامٌ على ساكن الكربلاء، سلامٌ على زينة المرتضى، سلامٌ عليك صراط الهدى حسين يا حسين. ناري رسالة، ناري هدري، حسينية يزيدية، وبياري رحمة الله مغزيني لعنت الله بيشما أهل بيت دشمن لعنت بيشما. سب مؤمنوں پہ فرض ولایت صحیح بات مجلس سے اللہ سے خطاب فرمائیں گے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری خوشنودی حضرت فاطمۃ الزہرا صلوات اللہ علیہا بلند تر صلوا. التماس دعا برائے ضروری حجتِ خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا ومناصرا ودليلا وعينا. اللهم اسكنه أرزاقا طوعا وتمتعه فيها قبيلا. يا رب بحق محمد وأهل بيت محمد أدركني أدركني أدركني. مالک اللہ مجلس اذان قبول فرما، بانیان مجلس تا پر خلوص تمام اپنی بارگاہ قبول فرما. جو بیمار ان علی ابن الحسین رسل کا شفائے کلی عطا فرما. جو مومنین مومنات فانی دنیا چھوڑ گئے ند درجات بلند فرما. بالخصوص خوشاب دے جتنے سادات و غیر سادات مومنین مومنات فانی دنیا چھوڑ گئے، خصوص الخصوص بانیان مجلس دے جتنے جملہ مرحومین ہیں انہاں دے درجات بلند فرما. مالک اللہ جو بے اولاد انہاں نو حیاتی نال فضل عطا فرما. محمد والے محمد دا کریم اللہ آن عباس نو حیاتی نال فضل عطا فرما. مالک اللہ جتنے آباد فرش ازاد حاضر ہوئیں، جو مظلوم کربلا نو انہاں دی زخمی ماں دا غصہ دیا، انہاں دا ٹولایا اپنی بارگاہ وچ قبول فرما. اور اس طرح انہاں نو بہترین تو بہترین اجر عظیم و جزیل عطا فرما. مالک اللہ بانیان مجلس دے رزق بخت اقبال وچ بے پناہ اضافہ فرما. مالک اللہ ملک پاکستان نو ترقی اور استحکام عطا فرما. دشمنان پاکستان، دشمنان اسلام، دشمنان اہل بیت، دشمنان تشیع و طاقتاں نو نیست و نابود فرما. مالک اللہ وحدت ایمان حجت اللہ بقیت اللہ العظم دے ظہور تعجیل فرما. تمام دعاواں دی قبولیت واسطے مل کے باواز بلند صلوات اللہ علیہ وسلم. مجلس کی قبولیت اور اپنی اپنی نیک حاجات دی روائی واسطے بھی صلوات پڑھو. اللہ اپنے اپنے مرحومین دے بلندی درجات واسطے بھی بابا سے بلند صلوات. نے حقیقی وارث امام یاسر سرکار حجت خدا بقیت اللہ العظم شہنشاہ معظم دے ظہور واسطے مل کے بابا سے بلند صلوات.
ਇਹਨਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਆਜ ਦੀ ਰਾਤ ਨਾ ਸੀ ਤਾਂ ਜਾਣੇ ਕਰ
ਸਤਾਰਾਂ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਸੀਅਤ ਆਈ ਕਿ ਮੈਂ ਕਰਬਲਾ ਦਫ਼ਨ ਕਰਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਨਤਨ ਕੁੰਭ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਔਰ ਨਾਲ ਨੂੰ
وسیعت کی تھی باقاعدہ. اگر تسی فاطمہ من المہد الی اللہ کاظم تزمینی دی قبلہ دی کتاب لکھی کتاب ہے او دا اردو ترجمہ موجود ہے میری کڈی اس وقت بھی موجود ہے. کاظم تزمینی نے وسیعت کی تھی آئی کہ میں دفن کر بلا کر امانت میں کو مچ رکھو دفن میں کر بلا کر. 17 سال بعد کاظم تزمینی دی قبر کو شائع کی گئی پر میت باہر نکالیا گیا. ایک دوسری وسیعت یہ آئی کہ جڑی میری کتاب ہے دا ایک نسخہ میرے کفن وچ رکھنا. مرن دے بعد سارے معصوم امام دا بدن بوسیدہ نہیں ہوتا, نہ کفن میں نہ ہوتا ہے نہ بدن بوسیدہ ہوتا. تو کسی بندے آخیا کہ تسی انج کرو, کاظم تزمینی دی بات سنا رہا, کسی بندے آخیا کہ تسی انج کرو ایدر غزانی نا دا مشہد تے بھی دفن او دی قبر پٹائی. میں عالم دین کو اللہ سنے آئے تو ویکھ لینے آئے کہ شیعہ دا امام ہے علی ابن موسیٰ رضا, کیا وہ بدن صحیح و سلامت اور کفن سلامت ہے؟ تو ایک علی دے شیعہ اس محفل دے وچ بیٹھا ہے اور کہے اے جی کرو تسی علی ابن موسیٰ رضا دی قبر نہ پٹو, تسی قوم چلے جاؤ اوتھے اس رضا دے ایک شیعہ دفن ہے جڑا نام کاظم تزمینی ہے. واحد مستور واحد بیٹا
ਤਾਂ ਨਬੀ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ। ਔਰ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਖੜਾ ਹੋਣਾ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸੁਨਤ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਸੁਨਤ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਅੱਜ ਦਾ ਹਰ ਬਾਪ ਵਾਸਤੇ ਸੁਨਤ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਵਾਸਤੇ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਵਾਜਿਬ ਹੈ। ਅਗਰ ਵਾਜਿਬ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੋਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੇਟੀ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਵਾਸਤੇ ਖੜੇ ਹੋਈਏ। ਅਗਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤਾਂ ਅੱਜ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਤੇ ਮਿਰਾਜ ਜੁਮਲਾ ਪੜੀਏ ਛੋਲੀਆਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਦੇਣਾ। ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਉਹ ਵਾਜਿਬ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਿਰਫ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇ ਵਾਜਿਬ ਹੈ। ਖਿਤਾਬ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸੈਸ਼ਨ ਆਈ,
ਕੁਐਸਚਨ ਇਨ ਆਨਸਰਿੰਗ ਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਕਰ ਲਵੇ, ਤਾਲਿਬ ਇਲਮ ਕੋਈ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਕਿਬਲਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ, ਮਧੂਰੀ ਸਾਹਿਬ ਪੁੱਛੇ ਬਤਾਓ ਕਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਫਰਮਾਓ, ਬੱਚਾ ਦਾ ਇਹ ਬਤਾਏ ਕਿ ਇਸ ਵਕਤ ਅੱਲਾਹ ਕਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਸ ਵਕਤ ਅੱਲਾਹ ਕਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੋ ਮਧੂਰੀ ਸਾਹਿਬ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾਹ ਕਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕੀ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਨਾ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਕਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਸਭ ਕੁਛ ਹੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਬੱਚਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਇਹ ਕੰਮ ਬਤਾਏ ਜੋ ਇਸ ਵਕਤ ਅੱਲਾਹ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੋ ਮਧੂਰੀ ਸਾਹਿਬ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੋ ਗਏ, ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਸਕਾਲਰ ਫਿਲਾਸਫਰ ਹਨ, ਖਾਮੋਸ਼ ਹੋ ਗਏ, ਬੱਚਿਆ ਕਿ ਆਪਕੀ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਬਤਾਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਆਪਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਗਰ ਆਪਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਆਪਨੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਧੂਰੀ ਸਾਹਿਬ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਮਾਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਮੁਫਸਰ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਐਸੀਆਂ ਐਸੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਖ ਛੋੜੀਆਂ ਹਨ, ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ ਮੇਰੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਤੋਂ ਮੁਸਤਫੀਦ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਤੋ ਤਾਲਿਬ ਇਲਮ ਬੱਚਾ ਹੋ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਸੇ ਕਹਿ ਅਗਰ ਆਪਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਆਪ ਫੌਰਨ ਮੈਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਕਿ ਇਸ ਵਕਤ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਕਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੋ ਮੌਦੂਦੀ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲੇ ਬੱਚਾ ਤੂੰ ਦੱਸ ਤੂੰ ਆਖਣਾ ਕਿਆ ਚਾਹਨਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਦੱਸ ਅੱਲਾਹ ਕਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਮੌਦੂਦੀ ਸਾਹਿਬ ਯਾ ਕਿ ਅੱਖ ਪਾ ਕੇ ਬੱਚਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਆਪਨੇ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਉਹ ਆਇਤ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਮਲਾਇਕਾਤਹੁ ਯਸੱਲੂਨਾ ਅਲ ਨਬੀ ਯਾ ਅਯੁਹਲ ਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ ਸੱਲੂ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮੂ ਤਸਲੀਮਾ, ਇਸ ਵਕਤ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਵ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਪੇ ਦਰੂਦ ਭੇਜ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਮਰੀਮ ਦਾ ਮਕਾਮ
جا سکتی نہ روزے دے نیڑے جا سکتی
ناقص الایمان رکھا گیا کروڑا سلام سید ہے کون ہے کائنات دیو مستور حسین دی پاکما 15 رمضان 3 ہجری حسن بادشاہ دی آمد ہوئی ہے حسن دی آمد را بدون دا روزہ باطل ہو جائے تے بدون دی کئی نماز کرتا ایسی کامل ایمان اللہ ہے حسین دی بے شک بے شک اور دوسرا ہے ناقص العقل اس واسطے اچھا رہتے جو ایک مرد دے مقابلے دے وچ دو عورتوں کی کلائی ہوئی ہوں گے شالا باپ سمجھا دما ایک مرد دے مقابلے دے وچ دو عورتوں کی کلائی ہوئی ہوں گے میدان مباحثہ دے وچ بن جانا نہیں ہے ایک بدو دا ہے دو مرد ہیں دو بچے ہیں اس کو بڑی 70 میرے کول ہے کوئی نہ اتنی کامل العقل ہے زہرا تیری چوں نہیں گواہ بن کے میدان مباحثہ ہے عقل نہیں بدو پہ واہ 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 بڑی ذمہ داری نال گفتگو پیا کرتا تیسرا ہے ناقص الميراث ہر بیٹی نو والدین دی وراثت جو عطا ملدا ہے اچھا اچھا ایک میں بات ہو گئی تھی بندہ ایک بادشاہ علی دے فیصلہ میں یاد آ رہی ہے اچانک اسے پگل بھی لکھا دی یاد آئی میں فیصلے تو سنائی ہوں مقدس یارت بیلی دی کتاب ہے حدیقت و شیعہ جا کے دیکھنا اردو ترجمے چاہیے انہوں نے خود میں اپنے انہوں نے اپنی اکھا نال پڑھیا ہے مقدس یار دبیلی نے وہ واقعہ لکھیا ہے اردو ترجمہ موجود ہے جا کے تسی ویکھ لویا ہے ایک بچی تے ایک بچہ تے دو عورتاں سالی دے دربار وچ پہنچے بسم اللہ بچے دے بیٹے دے دوویں دعوے دار ہیں بسم اللہ ایک آ دی بیٹا میرا ہے کچھ یار یہ بیٹا میرا ہے خلیفہ وقت پریشان ہو گئے اب بات یاد رکھنا کہ والدین دی وراثت چوں بیٹی نو اد ملدا ہے اتھوں گل یاد آئی ہے میں کہ چلو بڑی اہم جی بڑی نقطے والی بات پڑی دھنیے تک پہنچائی میں خلیفہ وقت بڑے پریشان ہو گئے تو ایک بندے نے مشورہ دیتا بھی پریشان ہونے والی گل نہیں حلال مشکلات علی ابن ابی طالب مشکلہ نو حل کرن والا علی جو موجود ہے علی نو بلا علی تے مسئلہ حل کرے علی بادشاہ اس نے دربار وچ بولیا کہ یا علی اوکھی پڑ گئی بسم اللہ بچی بھی ہے بچہ بھی ہے مگر دوویں ماواں مطالبہ کر رہے ہیں بیٹے دا ایک ادی بیٹا میرا دوسری ادی بیٹا میرا سارا مسئلہ حل کرو بادشاہ فرمایا دو شیشیاں منگوا شیشی رقم صاحب تو اس ویلے بھی آئی کیونکہ کوئی چاہتا ہے ایسی ہیں اتھے لوگ پھر زیادہ ہی بریکی ہے چلے بیٹھے ہیں بھئی ذاکر صاحب آدھے کر لیں شیشی آئی تا امام حسین بادشاہ دی بات کو یاد دینا کہ بی بی ام سلمہ فرمایا ہاں میں محمد مصطفیٰ نے شیشی دے وچ او خاک کربلا پا کے دیتی ہے مٹی کربلا دی بات سمجھا رہے نہیں آ رہی یعنی شیشی دا کنسپٹ بھی مکہ صاحب آنے مکاتر نے بھی لکھیا ہے شیشی دا کنسپٹ ہائی بادشاہ نے فرمایا دو شیشیاں منگا دو شیشیاں آ گئیاں علی فرمایا دو ہی عورتیں پردے جاؤ اور اپنا اپنا دو تھے کہ شیشیاں پا کے رہ جاؤ وزن شیشی والا پلڑا تھلا لگ گیا دوجی شیشی والا پلڑا اتر لگ گیا معصوم فرمایا جس شیشی والا پلڑا تھلا گیا ہے بادشاہ دربار چھوڑن لگے تو خلیفہ دی آواز آئی یا علی فیصلہ کیتا ہی رے اے تو من گئے سن تا دسو فیصلہ کیویں کر چھوڑے نے کیویں پتہ لگا نے جیڑا پلڑا تلا گیا ہے او دا پتر ہے جیڑا پلڑا اٹھ گیا او دی تھی ہے او دے والی ولایت علم ندونی نوارث پہلے اللہ دا قران نو پڑھیا اللہ دا قران پہلے لے ذاکر مثل حد الحسین اللہ دا قران پہ آندا ہے کہ اللہ نے والدین دی وراثت دے بیٹیاں دا حد رکھے ہے اللہ پہ آندا ہے تو میرے علی پہ فرمایا اللہ دا قران پہ آندا ہے کہ والدین دی وراثت دے بیٹیاں دا حد ہے جیں اللہ نے وراثت دے جان رکھے نا انہیں یاد رکھے جیڑی بیٹی بیٹھو دے اوندا دل ہلکا ہوندا ہے
اللہ نے نبی نو پتر دیتے نا دے کے واپس لے لیا ذمہ داری نا اے علماء دی نگری ہے علماء دوست لوگ تشریف فرما اپنے ایک ایک لفظ ذمہ دار اللہ نے پتر دے کے واپس لے لیا وجہ کیا ہے جو میں سمجھے نا وجہ یہ ہے پتر دے کے واپس لے اگر پتر دنیا تے رہ ویندے بتول وچ نقص پیدا ہو ویندا ہے اللہ پتر دے کے واپس لے لے تاکہ اس محمد دی وراثت دی اکلی وارث مقبول ہوے سبحان اللہ اکلی وارث کھڑے ہو کے تعظیم محمد کرتا ہے کھڑے ہو کے تعظیم محمد کر دے ہائے بتول جناب خدیجہ کبرا دا آخری وقت آئی نا آخری وقت نبی فرمایا خدیجہ کچھ مانگ تو میں محمد عطا کروں کچھ منگو تو میں محمد دینا بی بی فرمایا اللہ دا بڑا احسان ہے اللہ نے میں تواڈے جیسا شوہر اس تو بڑی سعادت میرے واسطے کیا ہوگی تواڈے جیسا شوہر اللہ نے مولا میں راضی ہوں نبی فرمایا نہیں خدیجہ میں چاہنا کچھ مانگ تو میں محمد دینا بی بی فرمایا محمد پھر جو میں منگا اللہ کا نبی ہو دے سو یہ خدیجہ منگو میں دینا بار بار نبی فرمایا نا میرا دل لے تو کچھ منگو اور اتنا احسان ہے اسی سلامت دے میں چاہنا آج خدیجہ منگی تو میں دے ماں بی بی فرمایا اچھا پھر بطول نو بلایا نہیں اپنے پہلو نال بٹھا کے میں نے اللہ کا نبی اگر میں نے اس آخری وقت کچھ دیونا چاہتی ہو نا تو پھر میں ایو کچھ منگ دیا میرے نال وعدہ کرو میرے ٹور بجن دے بعد میری زہرا روے میرے نال وعدہ کرو میرے ٹور بجن دے بعد میری بطول روے مطلب آپ سیدار کو نہائے قبول فرمائے رائے جماری ہو سانی دی رات میں ہو سو تکنا ہو سو ماتمی ہو آدھر میرے نال وعدہ کرو میرے بعد میری زہرا روے نہیں میرے کل کرنا خوشا والے ہو قسم خدا دی بڑا ہنے ہو سونی تھا نکلی نے مگر عجب ہی تھوڑا رنے ہو نبی بھائی مار کے رن نہیں تو پہ فرمیر خدیجہ میں اپنی زندگی دی ضمانت دینا بیٹھی ہیں ایک ایک آنکھیں ان کی نیر جاری ہیں
میں پچھے میں صبح تے میرا جھکڑ ہویا میں صبح تے تماچا مارے ہے تو اجا تائی روندی بیٹھی ہے سارا بھی روندی رہی ہے این ہاتھ بن کے آ دیے میں تیری شہید کے حیات ہاں میں تیری رفیق کے حیات ہاں میں زندگی کا کچھ حصہ تیرے نال گزارے ہے اج میں کچھ تیرے کول منگدی ہاں میں ایک منت کرے نی ہاں اے اللہ میرے بانی عادل میں پچھے ہاتھ نہ بن دسا کیا منگدی ہے کی پوچھدی ہے اے ہاتھ بن کے آ دیے میں ایک منت کرے نی ہاں بے شک جس نے مرضی آ گئی میرے منہ تے تماچے مار مگر میری اتھیاں دے سامنے نہ تماچا آدھی سارا دن میں بڑی کوشش کی تھی میں چپ کرا آدھی میں چپ کر دی میری اتھیاں دے بنا تو میں تے اے نہ جے بچرا دے کام انسان حال میں دی رہی اونی بیوی پیا دی میں اتھیاں دے سامنے تماچا مارے کتاب اے گڈی پئیے کاظم قزوینی نے لکھیا قیامت صرف دھیاں نہیں پتر بھی پہ ویٹھے ہیں اور دھیاں پہ جو ویٹھے ہیں پتر بھی پہ ویٹھے ہیں پتر
I'm a man.
سیدہ دے زخم دا واسطے میرا اللہ انہاں نصیحت کام دا واجب لا رہا خصوص پیر سجاد شاہ واسطے سارے مل کے آمین رکھیا ہے حسین دی زخمی ماں دا واسطے ظہور حسین شاہ سجاد حسین شاہ سیدہ دے زخم دا واسطے مالک اللہ انہاں نصیحت کام دا واجب لا میرا اللہ جو مومنین مومنات فانی دنیا چھوڑ گئے سیدہ کونین دا صدقہ انہاں دے درجات بلند میرا خصوص خوشاب دے جتنے سادات و غیر سادات مومنین مومنات فانی دنیا چھوڑ گئے انہاں دے درجات بلند فرمائے خصوص آل خصوص بانیان مجلس کے جانے جملہ مرحومین انہاں دے درجات بلند فرمائے مالک اللہ محمد و آل محمد عزت صدقہ جو لوگ فرش آزاد حاضر ہوئے جو جو حاجات شریعہ لے کے آئے سیدہ کونین نصد کا پوری فرما مالک اللہ بانی مجلس دے رزق بخت اقبال بے پناہ عطا فرما مالک اللہ ملک پاکستان ترقی اور استحکام عطا فرما دشمنان پاکستان دشمنان اسلام دشمنان تشیع دشمنان اہل بیت طاقتاں نوں اس تو لا دور فرما مالک اللہ مرے حسین حسین کر دے اٹھیے علی علی کر دے مالک اللہ دامن پنجا دے بارہ نہ ہوے دیہات اسا گناہگار نہ ہوے قیامت لیوال ہم نسایا نصیب فرمائے شفاعت امام مظلوم نصیب فرمائے مالک اللہ منتقم امام دے ظہور تاجی رب دا امام یا کے پوچھے انہاں ظالماں کولوں میری دادی بطول دا قسم وقت دا امام یا کے پوچھے انہاں ظالماں کولوں میری دادی زینب دا رسول کیڑا مار گھر وچ مریندے رہے تے دین بازار وچ مریندے کوئی قسمت عجیب ہے ماں تے حسین یا حسین.